अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका होस्ट फैसल शाह। आप देख रहे हैं बॉब डिजिटल यूट्यूब चैनल या हमारा फेसबुक पेज। आपने हमारी वीडियो देखने के लिए टाइम निकाला, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। मुनासिब समझें चैनल को सब्सक्राइब करें। नाज़रीन, कशमाला तारिक केस एपिसोड 4 के साथ मैं आपके सामने पेश खिदमत है। आपके एक्सीडेंट में कितनी सज़ा हो सकती है, पहला सवाल का हम ये जवाब देने की कोशिश करेंगे। कौन सी दफ़ात लगेंगी या लग सकती हैं, ये हम आपको बताएंगे। और आगे क्या पॉसिबली हो सकता है, इन 3 बातों से हम आपको आगाह करेंगे। तो हमारे इस वीडियो में एंड तक बने रहिए। नाज़रीन, कशमाला तारिक के मुताबिक ड्राइवर गाड़ी चला रहा था, ये उन्होंने बयान दिया, बाकायदा प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उन्होंने कहा कि जी मेरा बेटा, मैं और मेरे जो शौहर हैं वो बिल्कुल मासूम है, हमें इससे जोड़ा जा रहा है। हमसे आगे वाली गाड़ी में मेरे हस्बैंड थे और मैं और मेरा बेटा उस गाड़ी में थे जिससे एक्सीडेंट हुआ है, पर हम पीछे थे और आगे हमारा एक ड्राइवर था जो कि गाड़ी चला रहा था। तो यहाँ पे पहला सवाल ये उठता है जनाब कि अभी रिसेंटली कुछ अर्सा पहले शादी हुई है कशमाला तारिक की, तो क्या ये पॉसिबल है कि वो लाहौर से इस्लामाबाद तक का ट्रैवल इतना लंबा कर रहे हैं और उनके पास बड़ी गाड़ी है, फॉर्च्यूनर गाड़ी, बड़ी गाड़ी होती है, उसमें 8-9 बंदे आराम से बैठ सकते हैं। 3 उसके स्टेप्स होते हैं, ड्राइवर उसके साथ, बैक की पूरी सीट और उससे पीछे भी 2-2 सीटें साइडों पे होती हैं। तो यानी टोटल ये 9-10 बंदों की कॉन्फ़िगरेशन वाली गाड़ी है और उसके अंदर सिर्फ कशमाला तारिक और उनका बेटा है और जो उनके शौहर हैं, जो कि अभी रिसेंटली उनकी शादी हुई है, वो अगली गाड़ी में जा रहे हैं। पहला सवाल, खैर ये उनकी पर्सनल लाइफ है, ये पॉसिबल है। दूसरा सवाल जनाब यहाँ ये उठता है कि अगर आप एक ड्राइवर हैं, जस्ट सोच के देखें ये बात कि आप ड्राइवर हैं और आपको पता है कि मैं जिनके यहाँ काम कर रहा हूँ, मेरे मालिक पीछे बैठे हुए हैं गाड़ी में, तो क्या मैं बग़ैर उनकी इजाज़त के और बग़ैर उनकी सम्मति के, यानी बग़ैर उनकी एक्सेप्टेंस के, क्या ये पॉसिबल है कि मैं रैश ड्राइविंग करूँ, तेज़ ड्राइविंग करूँ और ऐसे ज़िग-ज़ैग करके गाड़ी निकालूँ, जो कि वहाँ पे मौजूद एनी शाहिदीन ने बताया है कि इस तरह की हार्श ड्राइविंग हो रही थी। तो क्या ये पॉसिबल है कि पीछे फैमिली बैठी है, कशमाला तारिक जैसी पर्सनैलिटी, 2 टाइम एमएनए, उनका बेटा बैठा है पीछे, जो कि 5-6 दफ़ा पंजाब लेवल पे गोल्ड मेडल ले चुका है स्विमिंग में। तो क्या ये पॉसिबल है कि उन इस तरह की शख्सियात की मौजूदगी में एक ड्राइवर अपनी मर्ज़ी और अपनी मंशा करते हुए इस तरह की ड्राइविंग करे? तो जनाब ये पॉसिबल नहीं है, जब तक कि या तो उसको उस फैमिली की तरफ से कहा जाए कि बस जो आए उड़ा दो, बस आप ले जाओ और हमें पहुँचा दो, पहली ऑप्शन। दूसरी ऑप्शन ये हो सकती है कि जब वो खातून खुद या उनका बेटा गाड़ी चला रहा हो। वाहिद ये 2 ऑप्शन हैं, तीसरी कोई ऑप्शन पॉसिबल नहीं है। अच्छा जनाब, ये कैसे पता चलेगा कि ये उनका बेटा चला रहा था या नहीं? पर उससे पहले हम आपको ये बता दें जनाब कि जैसे ही एक्सीडेंट हुआ, एक्सीडेंट होने के बाद ज़ाहिर-सी बात है लोग वहाँ मौजूद थे, वो वहाँ गए और उसमें 2-3 रिपोर्टर थे जिन्होंने वीडियोज़ बनाई, तो वहाँ पे उनको डराना-धमकाना शुरू कर दिया। पहले 1-2 उनके गार्ड आए, उसके बाद उनके 7-8 गार्ड का जो पूरा ग्रुप होता है, उनको प्रोटोकॉल गवर्नमेंट की तरफ से मिला है, वो आया और उसने डराया-धमकाया और फ़िल्मी गुंडों की तरह उन्होंने उनको डराया-धमकाया और बाकायदा कहा कि अगर आपने वीडियो बनाई या इस बारे में कोई बात की, तो हम आपको गोलियों से भून देंगे। तो सवाल ये है कि क्या इस्लामिक रिपब्लिक ऑफ पाकिस्तान जैसे डेमोक्रेटिक मुल्क में क्या आप किसी को ये इजाज़त दे सकते हैं कि वो इस तरह से लोगों के साथ जुल्म करे? एक तो आपने बंदे मार दिए और ऊपर से आप इस तरह की बात करें, और वो भी एक छोटे लेवल का बंदा। ये 2 टाइम एमएनए थीं, अभी ना ये मिनिस्टर हैं, ना कोई बड़े ओहदे पे फ़ाइज़ हैं। ये सिर्फ़ एक यूँ समझिए कि वुमेन राइट्स का जो डिपार्टमेंट है, उसकी ये हेड पर्सन है। तो अगर ये इस तरह के काम करेंगे और इनके गार्ड ऐसे काम करेंगे, तो जनाब फिर ये बताएँ कि जो प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान है, या जो हमारे फॉरेन मिनिस्टर हैं, या हमारी फेडरल मिनिस्ट्रीज़ हैं, या हमारे सूबाई वज़ीर हैं, तो फिर उनके अंदर कितना होगा? वो तो गोलियाँ मार देंगे। अगर अगर ये सिर्फ़ बात कर रहे हैं, तो वो तो भाई ये काम कर देंगे। तो ऐसा नहीं होता, आप एक मुल्क में रहते हैं जो बनाना रिपब्लिक नहीं है, ऐसे ही आप किसी को डरा-धमका नहीं सकते। एनी हाउ, आगे चलते हैं जनाब। कैसे वेरीफ़ाई कर सकते हैं कि गाड़ी कौन चला रहा था? बहुत सिंपल है। इस्लामाबाद में एंटर होते के टाइम पे टोल प्लाज़ा होता है एक, और उस टोल प्लाज़ा में कैमरा लगा होता है। कैमरा एक ऊपर लगा होता है, एक सामने लगा होता है। जब आप गाड़ी लेके जाते हैं और आप वो जो पेमेंट करते हैं, जो रसीद आपको मिलती है, वो और मोटरवे के ऊपर भी लगा होता है। तो वहाँ पे ड्राइवर बाकायदा क्लियर उसमें आ रहा होता है। आपने अक्सर ड्रामों में, फ़िल्मों में, सीआईडी में अक्सर ये आता था कि वो उस टोल प्लाज़े से पहचानते थे कि चला कौन रहा है गाड़ी। जनाब वो कैमरा हकीकत में होता है और उसमें इतनी अच्छी क्वालिटी की फ़ोटो मौजूद होती है कि जिसमें कि पता चलता है कि ये ड्राइवर कौन है। शायद साइड के शीशे से ना आए क्योंकि वो ब्लैक है, लेकिन जो फ्रंट का शीशा है, डेफ़िनेटली जो उसकी विंड स्क्रीन होती है वो ब्लैक नहीं हो सकती, क्योंकि उसको देख के आपने ड्राइविंग करनी है। तो जनाब वहाँ से वेरीफ़ाई पुलिस हमारी कर सकती है। इस्लामाबाद पुलिस के अंडर आता है गालिबन ये चीज़, तो वो वहाँ से वेरीफ़ाई करें कि ये कौन थे जो ड्राइविंग कर रहे थे, वहाँ से पता चल जाएगा, पहली चीज़। दूसरी चीज़ जनाब, सीसीटीवी फुटेज होती है। इस्लामाबाद एक सेफ़ सिटी है, वहाँ पे कैमरे लगे हुए हैं हर चौक के ऊपर, और वो इस एंगल पे लगे होते हैं कि जब आप गुज़र रहे होते हैं तो बाकायदा आपकी फ़ोटो आती है। आपने अक्सर सुना होगा कैमरे वाला चालान हो गया। वो कैमरे वाला चालान क्या होता है? वो कैमरे वाला चालान ये होता है कि वो कैमरा इस एंगल पे और इस तरह से लगा होता है कि जब वो आपको फ्लैश करता है ना, तो आपकी गाड़ी का नंबर भी आता है, आपकी गाड़ी भी आती है और चलाने वाले की शक्ल भी आती है, तीनों चीज़ें आती हैं।
تو یہ تو ایزیلی ویریفائی کر سکتے ہیں اس ٹائمنگ کے حوالے سے کہ یہ گاڑی کہاں کہاں سے گزری اور اس کے جو ہے اندر چلا کون رہا تھا. اچھا ویریفائی تو ایسے ہو گیا. اب سوال یہ ہے کہ پکڑ لیا. فی الحال تک کہ ہمارے پاس رپورٹ یہ ہے کہ جو ڈرائیور تھے اس نے جرم کا اپنے جو ہے وہ کر لیا ہے کہ جی میں مجرم ہوں, مجھ سے مسٹیک ہوئی ہے, میں نے گاڑی ماری ہے اور میں نے جو ہے یہ معاملہ کیا ہے. میرا ایک دوست تھا جناب, اس کا ایک ایکسیڈنٹ ہوا تھا ایک زمانے میں, تو اس کے بعد لائسنس نہیں تھا اس ٹائم, انڈر ایج نہیں تھا وہ, لائسنس یعنی اس کی ایج تھی پر اس کے بعد تھا نہیں جناب. ایکسیڈنٹ ہو گیا, اللہ کا شکر ہے کہ کوئی جانی نقصان نہیں ہوا, کسی ٹرالی کے ساتھ ہوا تھا اس ایکسیڈنٹ, ٹریکٹر ٹرالی جس طرح ہوتی ہے نا, ان کی اپنی ہی گاڑی ڈیمیج ہوئی اور سمجھے کہ سب بچ گئے اور بس تھوڑی بہت کھرونچ وغیرہ ہی آئی تھی اور ڈرائیور کو بھی. تو سب سے پہلے انہوں نے کیا کیا کہ وہ جو میرا دوست گاڑی چلا رہا تھا نا, اس کو انہوں نے ریپلیس کیا ایک اپنے ڈرائیور کے ساتھ جو ان کے پاس ڈرائیونگ کا کام کرتا تھا, اس کے پاس لائسنس تھا. ریپلیس کیا کیوں؟ کیونکہ یہ ایک کامن مین کو بھی پتہ ہے, ایک نارمل انسان کو, کہ اگر ایک بغیر لائسنس کا گاڑی چلاتا ہوا بندے پہ کیس بنتا ہے, حالانکہ میرے دوست نے تو کوئی کسی کو نہیں مارا تھا یا کوئی اس طرح کا مسئلہ نہیں ہوا تھا, لیکن کیس بنتا تو اس کو سزا ہونی تھی, تو انہوں نے اپنا ڈرائیور آگے کر دیا. ٹھیک ہے, تو جب اس طرح کے بڑے پیمانے کے جو ہے ہائی پروفائل لوگ, کیا انہیں اس بات کا نہیں پتہ ہوگا کہ ہمارا بیٹا چلا رہا ہے, اس کے پاس لائسنس ہے یا نہیں ہے, اور اگر نہیں ہے تو پھر تو وہ پکا گیا, رگڑا گیا, پھر تو اس پہ مقدمہ چلے گا قتل کا. تو جناب یہ ریپلیس کیے جاتے ہیں ڈرائیور اس طرح. ڈرائیوروں کو پیسہ, کچھ لوگوں کو پیسہ دیا جاتا ہے, کچھ کو ڈرایا دھمکایا جاتا ہے, کچھ لوگ احسان تلے دبے ہوئے ہوتے ہیں, اور اس طرح سے جو ہے وہ اپنا جرم, کسی اور کا جرم اپنے سر لیتے ہیں. انہیں کہا جاتا ہے بھائی 14 سال کی سزا ہوگی تو آپ کو 14 سال آپ کے گھر اتنے لاکھ روپے پر منتھ ملتے رہیں گے, آپ باہر رہ کے تو اتنے کما رہے ہو, اس سے 4 گنا زیادہ آپ کی فیملی کو پیچھے دیتے رہیں گے. بہرحال جناب, اب ہوا یہ کہ اس نے, ڈرائیور نے کہہ دیا کہ ہاں جی میں نے کیا ہے. اب آگے ہوگا کیا؟ 2 صورتیں ہیں. پہلی صورت یہ کہ لائسنس تھا, دوسری صورت یہ کہ نہیں تھا. اگر تو لائسنس ہوتا ہے تو بچت ہوتی ہے اس میں. اچھا جناب, تو ہم آپ کو بتا رہے تھے کہ اب 2 صورتیں ہوتی ہیں. پہلی صورت یہ ہے کہ آپ سے جو ہے ایکسیڈنٹ ہو گیا, آپ کے پاس لائسنس ہے. دوسری صورت یہ ہوتی ہے ایکسیڈنٹ ہو گیا, لائسنس نہیں ہے. دونوں صورتوں میں قانون الگ الگ طریقے سے کام کرتا ہے. اگر آپ کے پاس لائسنس ہے تو وہ ایک ایکسیڈنٹ ہوتا ہے, پراپر اس کی گواہیاں وغیرہ ہوتی ہیں, شواہد لگتے ہیں, اور آپ پہ کیس چلتا ہے, آپ کو تھوڑی بہت سزا یا جرمانہ ہو سکتا ہے, اور آپ کو عدالت چھوڑ بھی سکتی ہے, بری کر سکتی ہے, کیونکہ وہ ایک ایکسیڈنٹ تھا, ہو گیا. لیکن اگر آپ کے پاس لائسنس نہیں ہے تو لائسنس کے بغیر گاڑی یا موٹر سائیکل یا کوئی بھی چیز روڈ پہ چلانا اپنے آپ میں بہت بڑا جرم ہے. ویسے تو پولیس پکڑتی ہے, 200 کے چلان پہ چھوڑتی ہے, لیکن اگر خدا نخواستہ ایکسیڈنٹ ہو جائے اور کسی کی ڈیتھ ہو جائے تو جناب آپ کے اوپر لگتا ہے قتل کے چارجز, اور آپ پہ قتل کا مقدمہ چلتا ہے پھر. تو اب اس میں 320 لگتی ہے, 322 لگتی ہے. چھوٹے ایکسیڈنٹ جو ہے اس میں دفعہ 320 لگے گی. اس کی بہت زیادہ سزا نہیں ہے, تھوڑا بہت جرمانہ ہے اور اس میں معافی تلافی ہے. لیکن اگر کوئی بڑا فیٹل ایکسیڈنٹ ہوتا ہے تو جناب پھر 322 لگتی ہے, اور 302 بھی لگ سکتی ہے, ان سینس کہ اگر ثابت اسٹیبلش ہو جاتا ہے کہ جناب یہ قتل جان بوجھ کے کیا گیا ہے. بہرحال یہ جناب ہماری عدالتوں کا کام ہے, ہمارے اداروں کا کام ہے, ہم صرف آپ کو انفارمیشن دیتے ہیں. اینی ہاؤ, اب پتہ یہ چلا ہے کہ نہ ان کے بیٹے کے پاس لائسنس ہے, نہ ان کے اس ڈرائیور کے پاس لائسنس ہے جو پکڑا گیا ہے. اگر ایسا ہے تو جناب یہ تو بڑا کیس چلے گا, بڑی انکوائری ہوگی تو بڑی سزائیں ہوں گی. ہاں, ایک صورت یہ ہوگی کہ ہو سکتا ہے کہ وہ لوگ جو ہے ان لواحقین سے جا کے ملیں, کیونکہ بہت پیسے والے ہیں. اگر ان کو دیت دینی پڑتی ہے, دیت آج کل جو ہے 100 اونٹ ہوا کرتے تھے ہمارے نبی کے زمانے میں, تو 100 اونٹ اگر آج کے حساب سے ماڑا بھی دیکھا جائے تو 1 کروڑ روپے بنتا ہے دیت کا. تو اگر 1 کروڑ روپے ان کو یہ دے دیتے ہیں, سرکار تو خیر 5 یا 10 لاکھ روپے دے دیتی ہے ایکسیڈنٹ میں, لیکن جو اصل دیت ہے وہ منیمم 1 کروڑ روپے بنتا ہے. آج کے حساب سے 100 اونٹ کی قیمت 1 کروڑ ہے. تو اگر 1 کروڑ روپے ان کو چاروں کو دیتے ہیں تو ان کے لیے 4 کروڑ کچھ بھی نہیں ہے, پینٹ ہے ان کے لیے, تو مونگ پھلی کے برابر ہے. اور ہو سکتا ہے کہ ان سے معافی تلافی ہو جائے اور صلح نامہ ہو جائے. صلح نامہ عدالت میں چلا جائے گا, اور قانون کے مطابق اگر صلح نامہ ہو جائے اور دیت دے دی جائے تو پھر کوئی کیس نہیں ہوتا. لیکن ہمارا موقف, پرسنل موقف ہے یہ کہ اس طرح کے واقعات میں جہاں بڑے ہائی پروفائل لوگ انوالوڈ ہوتے ہیں, تو اگر معافی تلافی ہو بھی جائے, اگر دیت دے بھی جائے, تب بھی یہ سرکار کی, گورنمنٹ آف پاکستان کی ذمہ داری بنتی ہے کہ وہ اپنی جو ہے نا اس میں, یعنی سمجھے کہ اپنی طرف سے ایک مقدمہ درج کرے یا اسی کو پرسیو کرے, اور اس کے بعد میں ان کو سزا دلوائے. سزا دلوانا کیوں ضروری ہے جناب؟ سزا دلوانا اس لیے ضروری ہے کیونکہ اگر آج آپ سزا نہیں دلوائیں گے اور ایک بندہ ایک کام کرے گا, پاکستان میں امیروں کی کمی نہیں ہے, کروڑ پتی لوگ موجود ہیں, ارب پتی لوگ موجود ہیں. کل کو بندے کو پتا ہوگا کہ میں پیسے والا ہوں, میں نے کسی کا قتل بھی کر دیا, کروڑ روپے دیت دوں گا, اور کروڑ روپے میں بہت زیادہ آپ کو بتا رہا ہوں, لوگ تو 10 15 5 5 10 20 لاکھ روپے میں ہی مان جاتے ہیں. تو ان کو پتا ہوتا ہے کہ اگر ہم ایسا کریں گے تو ہماری جان چھوڑ جائے گی. تو اس طرح سے پھر آپ کے قانون کی رٹ نہیں رہتی, لا اینڈ آرڈر نہیں رہتا آپ کے ملک میں. جب اسے پتا ہوگا کہ اگر میں نے دیت دے بھی دی, اگر گورنمنٹ نے مجھے رگڑ دیا اور میں آ گیا اور انہوں نے اپنی مدیت کے اندر جو ہے مجھ پہ کیس کر دیا, اور انہوں نے کہا نہیں جی ہم تو معاف نہیں کرتے, کیونکہ گورنمنٹ کے پاس یہ رائٹ موجود ہے, گورنمنٹ آف پاکستان کے پاس, تو جناب پھر ایسے میں کام خراب ہو جاتا ہے. تو اب جیسے ایسے ڈیولپمنٹ ہوگی ہم آپ کو بتائیں گے.
فی الحال تک اس ویڈیو میں اتنا ہی. اگر آپ کو ہمارا کام پسند آیا تو ہمارے چینل کو لائک کریں, سبسکرائب کریں, اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں. ڈیلی کی 3 ویڈیو آپ تک آتی ہیں اور ایک 5 سے 6 منٹ کی ویڈیو 3 گھنٹے کی محنت اور کاوش کے بعد آپ تک پہنچتی ہے. تو جب آپ کی طرف سے لائک ملتا ہے, کمنٹ ملتا ہے یا شیئر ملتا ہے تو ہمیں لگتا ہے کہ ہماری محنت رائے گا نہیں گئی. پاکستان زندہ باد. اگر آپ نے اب تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز سبسکرائب کر لیں, بیل کے آئیکن کا دبا لیں تاکہ آپ تک ہماری ویڈیو سب سے پہلے پہنچے.